بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا ابو هريره رضي الله تعالى عنه سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہوئے کچھ لوگوں کے پاس آ کر کھڑے ہوئے اور کہا کیا میں تمہیں یہ نہ بتلاؤں کہ تمہارے بدترین لوگوں میں سے بہترین لوگ کون سے ہیں؟ لوگ خاموش رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین دفعہ یہی جملہ دہرایا۔ بلاآخر ایک بندے نے کہا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین وہ ہے جس کی خیر کی امید رکھی جاتی ہو اور تم میں بدترین وہ ہے جس کی خیر کی امید نہ رکھی جاتی ہو اور جس کے شر سے امن بھی نہ ہو۔